بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام التحية والإكرام على رسول الكريم مولانا ومولى الطفلين محبوب رب المشرقين طه وياسين عبد القاسم محمد صلي على محمد وعلى محمد الصلاة والسلام التحية والإكرام على أهل بيت الطيبين الطاهرين العاصمين المسلمين المقبولين ولعنة الله على أعدائي أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين آمين يا رب العالمين أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى وقول الحق بسم الله الرحمن الرحيم تلك الجنة التي أورثتم من عبادنا من كان تقيا وقال عبد الله بن سعيد عليه الصلاة والسلام في يوم عاشوراء لأصحابه يا كرام هذه الجنة فتحت أبوابها صلى الله عليه وسلم میں
میں آپ کو اپنے سے مربوط کرنے کے لیے ذرا سا وقت دے رہا ہوں. غور کریں, قرآن ثابت کی ایک آیت پڑھتا ہوں اور ایک آیت قرآن ناظر بھی پڑھوں گا. دو یا تین آیتوں سے میں آپ کے سامنے ثابت کروں گا کہ دونوں ایک. قرآن ثابت نے ارشاد فرمایا کفار کے لیے لکم دینکم ولی دین, تمہارا دین ہمارا دین ہے نا. کفار سے کہا کرتا, کفار نے جب آ کے کہا رسول سے جو حضور آخر میں جب ان کا کوئی بس نہیں چلا تو پیغمبر سے کہہ رہے ہیں ایسا کرتے کہ چھ مہینہ آپ کا دین چھ مہینہ ہمارا دین. اللہ نے کہا تو کہہ دو تینوں کو بولے ہیں دین تمہارا دین تمہارے ساتھ ہمارا دین ہمارے دین ہے نا. اب آئیے قرآن ثابت نے یہ کہا کہ تمہارا دین کافروں سے کہا. اگر متوقع رہے نوجوان تو انشاءاللہ میرے ساتھ رہیں. قرآن ثابت کہہ رہا ہے کافروں سے تمہارا دین تمہارے دین ہمارا دین ہمارے لیے. قرآن ناطق سے جب مطالبہ بیعت کیا گیا تو کربلا کے میدان میں حسین مظلوم نے آواز دیا, حسین مظلوم نے آواز دیا لی امنی ملکم امنکم. اور کریں زندگی وہاں کا کیا کہہ کے لکم دینکم ولی دین تمہارا دین تمہارے لیے میرا دین میرے لیے. حسین نے کربلا میں آواز دی لی عملی ولکم عملکم تمہارا عمل تمہارے لیے ہمارا عمل ہمارے لیے. لہجے کو لہجے سے ملائیے, تمہارا دین تمہارے لیے ہمارا دین ہمارے لیے. حسین کہہ رہے تمہارا عمل تمہارے لیے ہمارا عمل ہمارے لیے. پھر اس کی مزاح کر کے مظلوم نے کہا میں اس چیز سے بہت دور ہوں جو تم عمل کرتے ہو, وہ تم پر عمل ہو اور تم وہ جانتے ہی نہیں جو عمل ہم کرتے ہیں. تمہارا عمل الگ ہمارا عمل الگ. تو میں پھر ادا کروں ابھی جو قرآن نے کس کے لیے کہا لکم دینکم کفار کے لیے نا. تو اب حسین نے بھی بات کہی ہمارا عمل ہمارے لیے تمہارا عمل تمہارے لیے. پتا چلا جو قرآن ثابت کے خلاف جائے وہ بھی کافی, جو حسین کے خلاف آ جائے یہ کہ یہ کہ دوسری ہے. قرآن کہہ رہا ہے دوری ہے بعد ہے اس چیز سے جس سے ڈرایا گیا. ایسے ڈرایا گیا جن کا تو مسلم یہ قرآن کہہ رہا ہے دوری ہے بعد ہے. مزدور نے کربلا میں کربلا میں کیا کہا ہے ہاتھ من سلہ ہم سے ذلت اور رسوائی تو خود ہی دور ہے. آپ دیکھیں دونوں کے لیے قرآن بھی کہہ رہا ہے ذلت سے دور ہو اور حسین بھی کہہ رہے ہیں ذلت ہم سے کوسوں دور ہے. گویا دلیل حسین کے قریب نہیں آ سکتا. حسین کہہ رہے ہیں ذلت دور تو جس کے اندر ذلت پائی جائے وہ حسین سے دور. بھائی میں کچھ کہہ رہا ہوں میرے عزیزوں ذلت حسین کہہ رہے ہیں ذلت قریب نہیں آئے گی تو پتا چلا جس میں ذلت پائی جائے یعنی جو ذلیل ہوگا وہ حسین سے دور ہوگا قریب نہیں آئے گا. اب حیرت نہ کرو جو مجلس حسین میں نہیں آتے اس لیے کہ ذلیل حسین تک نہیں آ سکتے. سیدھی بات ہے ذلت آپ پہچان لیجیے. اب آئیے میں نے آیت پڑھی ایک
کی آیت اور ایک رسول خبر. مگر ایک بات کہنا چاہتا ہوں میں اپنے نوجوانوں سے, جہاں تک آواز جا رہی ہے جو ماتمداران مظلوم کربلا, میری آواز جن کے کانوں تک جا رہی ہے, یہاں سے گفتگو غور سے سنو. ہم ایک دعا مستقل کرتے ہیں, مولا آ جائیے, مولا آ جائیے. اچھا کیا کریں, کہا جائیے اور ہم کو اپنا سپاہی بنا دیجیے. دوبارہ کرتا ہے تو بتایا دماغ کا سپاہی بن رہی اور امام کا سپاہی بننے کی تمنا ہر ایک کے دل میں ہے. آج وہ خواہش مولا آئے اور ہم کے سپاہی بنے. کس کے سپاہی بنے؟ اپنے امام کے. اور دوسرے کہیں کہ ہم تو حسینی سپاہی ہیں, حسینی فوج کے ہم سپاہی ہیں. ہاں میں ممبر کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں, جو واقعی عزادار ہے وہی سپاہی ہو جائے وہی ہے. نارا بہت جوش میں لگاتے نا, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. اس کے مفہوم کو کبھی سمجھے؟ اس کے معنی پہ غور کیا؟ اس کے مطلب کے اوپر سوچا کبھی؟ نعرہ لگانے کے لیے تھوڑی دیر کے لیے ذرا سوکھی گفتگو, پیغام پہنچانا ذمہ داری. ورنہ کل کو ہم سے سوال ہوگا کہ اتنا بڑا مطلب تمہیں ملا, اتنا بڑا اسٹیج تمہیں ملا, میرے چاہنے والے موجود ہیں, تم نے کوئی پیغام کیوں نہیں دیا؟ میں اپنی شرعی ذمہ داری پوری کر رہا ہوں. لبیک یا حسین نعرہ لگا, آج اسے مجھ سے سن لو, لبیک یا حسین کہنے کا حق ہر کس و ناکس کو نہیں ہے. ہر ایک کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ لبیک کہے. یہ کون کہے گا یہ لبیک کیوں کہے گا؟ کل تک ہماری مجلسوں میں سنا رہے ہیں, آپ کی جوانی میں لبیک کے حسین لگتا تھا مجلسوں میں, لیکن آج پہلے خالی نعرہ ہے بھی لگتا, آج لبیک کیا حسین. ذرا سا ہمارا داخل نے کربلا کے حوالے سے گفتگو کی اور فوراً لبیک کیا حسین, لبیک کیا حسین. میرے نوجوان سنو پیغام, لبیک کیا حسین کہنے کا کسے اور کیوں کہا جاتا ہے؟ حسین کی آواز فضاؤں میں گونج رہی ہے, ہم من ناصری. ہم من ناصری انصرنا, کون ہے جو میری مدد کو آئے؟ کیا کوئی ہے تم میں سے جو میری نصرت کرے؟ حسین سوال, تم میں سے کوئی ہے کہ جو میری مدد کرے؟ اور حسین نے سوال کیا, اسی سوال کے جواب میں ہم کہتے ہیں لبیک یا حسین. یعنی مولا ہم آپ کے سپاہی ہیں, ہم آپ کے سپاہی ہیں. تو اچھا صاحب سپاہی ہیں آپ امام کے, ایسے ہی داخل ہو جائیں گے امام کی فوج میں؟ مجھے افسوس انڈین آرمی میں داخل ہونا ہے. میں نے آرمی کا ڈریس سلوایا, پہن لیا, اور آج کل کے دور میں کوئی مشکل نہیں ہے, یہ قدر اسلحہ بھی مل گیا, ان کے جیسا ہی اس سے بھی لٹکا لیا. گھر کے اندر اگر پہن کے تو کچھ ہی خیریت کے ساتھ, لیکن جس وقت پہن کے مارکیٹ میں آ جاؤں گا تو اب یہ سوچ کر کے چلوں گا نا کہ کہیں اصلی آدمی والا مجھے دیکھ نہ دے. بہت اللہ
انتظام بھی پوری بات نہیں ملی بیٹو ڈر کے رہیں گے نا کہ اصلی آدمی والا دیکھ نہ لے پکڑے نہ جائے پکڑے گئے تو سزا ہے تو اچھا دنیا کی فوج میں تو آپ ایسے داخل نہیں ہو سکتے صاحب کیسے داخل ہو کا شرطیں ہیں کچھ قانون ہیں کچھ رولز ہیں کچھ شرائط ہیں ان کے اوپر عمل کیجیے گا تب پھر انٹرویو ہوگا پھر سلیکشن ہوگا تب آپ داخل ہوں گے ہم نے کہا واہ بھائی دنیا کی عام فوج میں داخل ہونا ہے تو اتنی شرطیں اور حسینی فوج میں کوئی بھی آئے حسینی سپاہی ہر ایک بن جائے گا چہرے سے پتہ ہی نہیں کہاں کا ہے اور ہے حسینی سپاہی اور کہنا میرے عزیزو پیغام حسینی سپاہی کیسا ہو آج حسین سے پوچھ لیا جائے مولا آپ کی فوج میں داخل ہونا ہے کیسے داخل ہو آپ نے حرم ناصرین کہا ہے مولا ہم آپ کے سپاہی بن جائے ہم آ رہے ہیں ہم آپ کے سپاہی بننا چاہتے ہیں اچھا یار بھائی یار ہو گفتگو اور روک کر کے بات کہنا چاہتا ہوں حسین نے حرم ناصرین کب کہا صبح عاشور اصحاب کی موجودگی میں انصار کی موجودگی میں اجزاء کی موجودگی میں عباس کی موجودگی میں اکبر کی موجودگی میں قاسم کے حضور میں کب کہا جب کوئی نہیں رہا مولا کا تحصیل چاہیے تھا سپاہی چاہیے تھا یہ بتائیے آپ نے عباس کی تلوار توڑی تھی جو پیغام دینا چاہ رہا ہوں ذرا بہت سوال کرو مولا سے مولا عباس کی تلوار توڑی کیوں ہمارا جذبہ عقیدہ تو یہ کہتا ہے کہ اگر آپ علی اصغر کو بھی چھوٹ دے دیتے اور وہ بچہ انگلی سے اشارہ کر دیتا تو کربلا کا نقشہ ہی کچھ اور ہوتا عباس تو عباس ہے پھر مولا اب آپ اپنی ناصر کو کہہ رہے حسین آباد دیں گے سننا میں نتیجے کے قریب آ رہا حسین آباد دیں گے یاد رکھو میرے امین ناظرین کے آواز پر لبیک کہتے ہوئے کوئی سپاہی آیا صاحب کو کوئی نہیں دکھا آپ کو کوئی نہیں دکھا مطلب کوئی دکھ نہیں رہا کہا دکھتا نہیں میں خیمے سے لے کے آ رہا کہا ہمارا چھ مہینے کا بچہ ہے یہ سپاہی ہے کہا یہ میرا سپاہی ہے کہ مولا میدان جنگ کا اصول تو یہ ہے کہ سپاہی بغیر اسلحے کے نہیں آتا بغیر اسلحے کے نہیں آتا اس کے بعد تو کوئی اسلحہ نہیں ہے کہنا تھا بہت سے لوگ کو اسلحہ ہے اور کرنا عزیز ہو اسلحہ ہے مولا کون سا اسلحہ ہے کہ اس کے بعد جو اسلحہ ہے آج کے بعد کے ہر سپاہی کے پاس مجھے وہی اسلحہ چاہیے اب سے جو میری فوج میں داخل ہوگا اصغر کے بعد سے اس کے پاس وہی اسلحہ چاہیے جو اصغر کے پاس ہے میرے مولا کون سا اسلحہ کا غور سے دیکھو اصغر کے پاس تلوار نہیں اصغر کے پاس تیر نہیں اصغر کے پاس نیزہ نہیں اصغر کے پاس شمشیر نہیں ہے اصغر کے اسلحے کا نام ہے کردار اصغر کے اسلحے کا نام ہے کردار آج سے مجھے وہی سپاہی چاہیے جس کے پاس کردار کا اسلحہ ہو جس کے پاس کردار کا اسلحہ ہو وہی میری فوج میں داخل ہوگا اب میرے نوجوانوں کردار کا اسلحہ بغل میں نہیں ہوتا کردار کا اسلحہ پیٹھ پہ نہیں ہوتا
کردار کا اصلاح ہاتھوں میں نہیں ہوتا، کردار کا اصلاح انسان کے وجود کے اندر ہوتا ہے، اور یہ ایسا اصلاح ہے کہ جب ہاتھ چلاتا ہے تو پتا چلتا ہے اصلاح ہے کہ نہیں، جب آگے اٹھاتا ہے تو پتا چلتا ہے اصلاح ہے کہ نہیں، جب قدم چلتے ہیں تو پتا چلتا ہے اصلاح ہے کہ نہیں، جب دوار کھولتا ہے تو پتا چلتا ہے کردار کا اصلاح ہے کہ نہیں، اس کے اٹھنے بیٹھنے سے پتا چلے اصلاح ہے یا نہیں چلا. اگر یہ اصلاح ہے تو لبے کیا حسین کہنے کا، اور اگر یہ اصلاح نہیں، اس لیے کہ کربلا زبانی جنازہ کا نام نہیں، کربلا زبانی جنازہ کا نام نہیں ہے بلکہ کربلا نام ہے عملی کردار کا. کربلا نام ہے عملی کردار کا، عمل میں کربلا ہونا چاہیے. اور میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن سے سارا لے کے کہہ رہا ہوں. اس لیے کہ یہ بتائیے کربلا کس کے نتیجے کا نام ہے؟ کربلا نام ہے ندیم کے ریئیکشن کا، ندیم کے ریئیکشن کا نام ہے کربلا. حسین نے پوچھا تھا نا مجھے کیوں قتل کر رہے ہو، کہا تمہارے بابا کی دشمنی ہوئی. تو غدیر کا ریئیکشن، غدیر کیا ہے؟ زبانی جمع خرچ نہیں ہے، غدیر عملی کردار کا نام ہے. قرآن کہہ رہا ہے یا اللہ رسول و بلغ انزل ما الیک من ربک، قرآن نے یہ نہیں کہا اس کے بعد ان لم تقل. اے میرے رسول اگر تم نے یہ نہیں کہا تو کچھ نہیں کہا، کہنے کی بات نہیں کی ہے، کہنے کی بات نہیں کی ہے. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ نب تفاد. اگر تم نے یہ نہیں کیا، قرآن رسول سے کہہ رہا کرو، قرآن رسول سے کہہ رہا عمل کرو، تو رسول نے بھی لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے جس لفظ کا استعمال کروایا فلحال سے ایان سلانے کروایا، ایان پلانے کروایا، بلکہ کیا کروایا؟ ایان خیر عمل، عمل خیر کے لیے دو عمل کے لیے. پتا چلا تھیوری کا نام کر دیا نہیں پریکٹیکل کا نام، اور اسی لیے نبی نے اٹھایا عمل کیا دکھایا عمل کیا. اور بسے حجاب علی سے آباد، میں حدیث غدیر کا ترجمہ کرنے جا رہا ہوں، بسے حجاب علی سے نبی نے آباد دی. من تم کو مولا ہو، آپ پر دو منٹ ترجمہ کرتے، میں جس کا مولا ہوں یہ ابھی اس کے مولا ہے، میں یہ ترجمہ نہیں کرتا. بسے حجاب علی سے نبی نے آواز دی، من کنتو مولا ہو فاز علی مولا، میں جس کا مولا تھا علی اس کے مولا ہے. خاموش ہے نا، بڑے حیرت میں پڑ گئے، یہ نیا ترجمہ کہاں سے لیا ہے؟ کنتو کہا ہے نبی نے، میں تھا، جیسے اللہ نے کہا ہے کنتو کنزل مخفیہ، میں چھپا ہوا خزانہ تھا. نبی کہہ رہے ہیں میں جس کا مولا تھا، اب تک جس نے مجھے مولا مان لیا، جس کا رشتہ اب تک میں مولا تھا، اب سے علی اس کے مولا ہے. گویا نبی بتا رہے علی میری ولایت آج سے بسے حجاب ولایت علی رہے گی. علی کی ولایت پڑھو گے تو میری ولایت، اور اسی لیے نبی نے سامنے سے نہیں کہا ہے، علی کے پردے سے کہا ہے تم کو
سامنے علی تھے، علی کے وجود کے پردے میں نبی چھپے ہیں، پردے سے آواز دیا ہے، مگر یہ نہیں جانا چاہتا اور کرے چیزوں کربلا کیا ہے سمجھا رہا ہے، کربلا کیا ہے یہ. اس کے بعد نبی نے حکم کیا دیا بات نہیں، کسی کتاب میں ملا شملا کی مبارکباد تو دیکھیے، پھر مبارکباد کے لفظ آیا کیوں بول کے کہا. دیکھیے آپ نے کبھی غور کیا ہے جب کچھ لوگ بولتے ہیں اور کوئی بات ہوتی ہے تو ہمارے اردو میں بہت استعمال کیا جاتا ہے چور کی تعلیم میں، یہاں وہی بات ہے جو سب سے پہلے مخالفت کرنے والا تھا قدیم میں سب سے پہلے اسی نے بڑھ کر کے کہتے ہیں بات نہیں غور کیا عزیز، نبی نے مبارکباد کا حکم نہیں دیا، نبی نے کیا حکم دیا بایعوا علی ید علی، علی کے ہاتھوں پہ بیعت کرو. نوجوانوں علی کے ہاتھوں پہ بیعت کرو. بیعت کرنا اچھا، بیعت ایک قربانی ہوتی دو طرف ہوتی، ایک بیعت کرنے والا ایک بیعت لینے والا. ابھی بیعت لے رہے ہیں لوگ، بیعت کر رہے ہیں، بیعت کے کچھ اصول ہوتے ہیں. بیعت میں جو بیعت کرتا ہے وہ کچھ وعدہ کرتا ہے، کچھ وعید دیتا کرتا ہے. بیعت قبول کرنے والا اس کے عہد کو قبول کر کے اپنی طرف سے اسی عہد کے اوپر ایک عہد وہ کرتا ہے، دونوں طرف سے وعدے ہوتے ہیں. قدیم میں نبی نے کہا علی کی بیعت کرو، کہا کس بات پہ بیعت کرے، تین لفظوں پہ بیعت ہوئی ہے قدیم میں علی کی. پہلی بات آپ سے دشمنی نہیں، آپ کے خلاف سازش نہیں، آپ کے دشمنوں کے ساتھ مل کے آپ کے خلاف میدان میں نہیں. اچھا شروعات کہاں ہوگی، نبی نے کہا میرے گھر سے. پتا چلا سازش پہلے گھر ہی میں رچی جائے گی. علی نے کہا ٹھیک، اگر تم اپنے وعدے پہ باقی رہو گے تو میں محشر میں تمہاری شفاعت کروں گا. یہاں پہ بات آ گئی نا جیسو، مجھے حسینی سپاہی بتانا ہے کس نے یہاں تک لایا. بیعت ہوئی، بات گئی، انکار بیعت بھی ہوا، غدیر ختم، کربلا آئی، غدیر کا ریئیکشن، کربلا آئے، حسین اصل عاشور کھڑے ہو کر کے اپنے اصحاب باوفا کو خطاب کر کے ان کے لاشوں کے درمیان آواز دے رہے ہیں تم نے جو وعدہ کیا تھا پورا کیا، میرے چاہنے سالوں تم نے جو عہد کیا تھا پورا کیا، جو بیعت کی تھی اسے نبھایا. کب بیعت ہوئی حسین کے ہاتھ پہ، کب بیعت کی، کہاں بیعت کی، بیعت کی تھی خدیر میں، نبھایا کربلا میں. اب ایک جملہ یہی پہ میں کہا کرتا ہوں، یاد رکھنا کچھ اپرادھ وہ ہیں جن کے لیے روزے عاشورا قدیر ہے. اللہ کرے بات پہنچ جائے، میں رکوں گا نہیں جملے پہ، مزاق نہیں کروں گا. کچھ اپرادھ وہ ہیں جن کے لیے روزے عاشورا قدیر تھا، کچھ اپرادھ وہ بھی ملے جن کے لیے قدیر عاشور بن گیا. کچھ افراد کے لیے قدیر کا میدان عاشور تھا، جو علی کی بیعت سن کے رو رہے تھے اور جو اپنی بیعت پہ باقی رہ کر کے عاشور کو مسکرا رہے تھے. یہی بات اب سننا، شب عاشور حسین نے اپنے اصحاب کے لیے جملہ کہا. کیا کہا؟ جیسے مجھے ملے.
اور کرے عزیز ہمیں سپاہی بننا ہے. اب حسینی سپاہی بننا چاہتے ہیں. حسین نے کیا کہا؟ جیسے مجھے ملے, نہ نانا کو نہ بابا کو نہ بھائی کو, قید ہے اس میں کوئی نہیں ہے نا, جیسے ملے. حسین آپ کے نانا کے صحابیوں میں جناب حمزہ بھی ہے, کہا جیسے مجھے ملے. حسین آپ کے بابا کے صحابیوں میں مالک اشتر بھی ہے, کہا مگر جیسے مجھے ملے. اور کرے سے اچھا کیسے ملے, کیسے ملے حسین؟ اگر ہم کہیں کہ وہ نانا والے بھاگ گئے, حسین والے نہیں بھاگے, تو یہ تو ہماری خطابت ہے. حسین سے پوچھو کیسے ملے. مسجد نے کربلا بتائی جو کہہ رہا جیسے مجھے ملے, انہیں سے پوچھو کیسے ملے. میں نے سوال کیا, جب میں نے دیکھنا شروع کیا کربلا میں اس جملے کی وضاحت نہیں ملی, مکے میں رہے وہاں وضاحت نہیں ملی, مدینے میں جب سفر ہے کربلا کر رہے ہیں 28 رجب کو, جب بھائی سامنے حیدر محمد حنفیہ آ کے کہتے ہیں آقا جا تو رہے, ماضی کی تاریخ پہ نظر رکھتے, مستقبل کے اندیشے کا اظہار کرتے, حسین کے شاہ نثاروں کی عظمتوں کو اجاگر کرنے کے لیے آواز بھیا, ایسا تو نہیں آپ کے یہ صحابی آپ کے ساتھی جزیر کے ظلم سے گھبرا کر آپ کا ساتھ نہ چھوڑ دیں. پتا سننا تھا, حسین نے آواز دی, میرے بھائی میں نے کہا ماضی کی تاریخ پہ نظر رکھتے تھے, مستقبل کا اندیشہ ہے, ماضی میں دیکھ چکے بھاگتے ہوئے اکیلا چھوڑتے ہوئے, یہ بھی تو نہ چھوڑ کے چلے جائے. آواز دی سننا عزیز ہو, وہ یہی بلانا تھا, اصل پیغام کا جملہ یہی ہے. آپ چھوڑ کے کہہ رہا ہوں شبیداری میں آئے ہوئے ایک ایک نوجوان سے کہ جملے کو اگر حسینی سپاہی بننا ہے تو اپنے دل اور دماغ اس کو نوٹ کر لو, کبھی فراموش نہ کرنا. حسینی سپاہی بننا ہے, حسینی سپاہی بننا ہے. حسین نے آپ بتایا کہ کیسے تھے, جیسے مجھے ملے, جیسے کہ وضاحت حسین کر رہے ہیں کیسے ملے. حسین نے آواز دی بھائی محمد عربیہ سنو, میرے سپاہی وہ ہے, ابھی اکٹھا نہیں ہوئے, ابھی ایک ساتھ نہیں ہوئے, صبح عاشور تک لوگ آتے رہیں گے, آخر میں ہو رہے گا, بھائی آئے گا, بیٹا آئے گا, غلام آئے گا, عاشور پہ اکٹھا ہوں گے. مگر 28 رجب کو حسین نے سب کی ضمانت لے لی, ایک جملے میں آواز دی یاد رکھو جیسے مجھے ملے, کیسے ملے بولا, آواز دیتے ہیں یاد رکھنا محمد عربیہ میرا کوئی ساتھی بھاگے گا نہیں, اس لیے کہ میرا جانے صاحب میرا صحابی میرا ساتھی میرا شیعہ وہی ہوگا جس کی فکر میری فکر کے ساتھ ہو, جس کا خیال میرے خیالوں سے ملے. بڑی محنت بھی میں نے اس جملے کی, یہ پیغام حسینی ہے. حسین کہہ رہے ہیں جس کی فکر میرے فکر, جس کا خیال میرا خیال, جس کی سوچ میری سوچ, میرے جانساروں کی فکر میری فکر, میرے جانساروں کا خیال میرا خیال. اور سمجھ میں آیا حسین سپاہی بننا ہے تو اپنی فکر بھی حسین بناؤ, اپنے خیالوں کو بھی حسین بناؤ. خالی لبیک یا حسین کہنے سے حسین نہیں ہوتا, رات کو سینہ پیٹ لینے سے کوئی حسین نہیں ہوتا, رات کو شبیداریاں کر لینے سے مجھے سے کر لینے سے کوئی حسین نہیں ہو جائے گا. یاد رکھنا عزیزو, کیسا حسین کو یاد آج بھی ہے, کیا یہ عباس کا جملہ ہے, اکبر کا جملہ ہے, یہ بھی دائرہ عصمت کی کڑی, خاندانی عصمت کی کڑی ہے, مگر اس منزل پہ نہیں جاؤ حسین,
اور ان کا جملہ نہیں بلکہ خود حسین کا، حسین کون؟ جو امام ہے اور امام ہے، اور امام کہہ رہا کہ میرے جانساروں کی فکر میری فکر، گویا حسین کے جانسار وہ ہے جن کی فکر امامت کی فکر ہوتی ہے، فکر امام اب پہچانا آپ نے؟ صفین نے علی نے کہا تھا، میں پڑھ چکا ہوں آپ کے سامنے، صفین نے علی نے کہا تھا مالک اشتر چند لوگوں نماز پڑھی جائے، یہ فکر امام ہے کہ نماز کے لیے جنگ لوگ دی جائے، کربلا میں حسین کا صحابی ابو سلمہ کہہ رہا ہے مولا زہر کی نماز پڑھ دی جائے، جو فکر صفین میں امام کی، کربلا میں حسین کا جانسار کہہ رہا ہے، اب سمجھ میں آیا حسینی سپاہی کون ہوگا؟ یہاں بلانے پر ستیرے پھرتی ہے کیا کرے آپ کی، ارے رات میں شبیداری کر کے گئے تھے، کیسے آگے تین بجے تو سوئے تھے، ساڑھے چار بجے سے اٹھے، یاد رکھ لینا وہ واجب جو کسی مستحب کی وجہ سے چھوٹ جائے اس مستحب کو منہ پہ مار دیا جائے، شبیداری اور مستحب ہے، صبح کی دو رکعت نماز واجب ہے، اگر مستحب شبیداریوں کی بنیاد پر تمہاری صبح کی نماز قضا ہو رہی ہے تو ان شبیداریوں کا کوئی لحاظ نہیں ہوگا، عظمت پہچان دیا؟ اب آئیے میں اس دونوں آیتوں کا ترجمہ کرنے جا رہا ہوں، ارشاد قرآن مجید اور خاموشی سے سن لیا، اب سن رہا ہوں قرآن مجید کیا ہے، پڑھی میں نے دل کا جنت الذی یورد من عباد من کان تقیا، وہ جنت میں نے اپنے بندوں میں سے متقی بندوں کے لیے بطور میراث رکھی، اور کریں گے ترجمے پہ تو جنت محسوس ہوگی، ارشاد بھائی وہ جنت، دل کا جنت، وہ جنت، وہ خوب میرے متقی بندوں کے لیے میراث میں ہے، بطور میراث ملے گی، متقی بندوں کو میراث میں جو جنت ملے گی، قرآن کہہ رہا وہ ہے، حسین نے کربلا میں کیا کہا، یا کرام اے شریف زادو، اے میرے شریف ہو، ایک میرے جانے سارو، ایک میرے باپا ساتھیو، ہاں ان جنتوں کو تیادہ ہوا ہوا، یہ جنت ہے، یہ پتا چلا متقی چل کے جنت میں جاتا ہے، اور جنت جو ہے وہ خود چل کے حسین کے چار سالوں تک آتی ہے، یہ فرق ہے، متقی جنت میں چل کے جائے گا، حسین کے چار سالوں تک جنت خود آئے، اچھا صاحب جنت میں جانا ہے، نارا پاک یہی کیا رہتا ہے، نماز جنت، روزہ جنت، حج جنت، زکات جنت، جی سب جانا ہے، عقل مند انسان کون ہے وہی نا کہ جب کہیں کا سفر کرے تو وہاں کے بیدا کو بھی دیکھ لے، ماحول دیکھ لے، کلچر دیکھ لے، ہے نا، ہمیں جنت میں جانا ہے، وہاں کا ماحول کیا ہے، وہاں کا کلچر کیا ہے، وہاں کا مزاج کیا ہے، ان کی عادت کیا ہے، پتا پوچھے قرآن مجید سورہ یونس دسویں آئے تین صفت بتائی اہل جنت، جب وہ جنت میں جائیں گے تو انہیں تین عادت پائی جائیں گی، پہلی عادت جب وہ جنت میں جائیں گے وہاں خوش ہوں گے تو کہیں گے سبحان اللہ، جب انہیں کوئی نعمت ملے گی تو نعمت پا کے کہیں گے الحمدللہ، اور جب وہاں ایک دوسرے سے ملاقات کریں گے تو کہیں گے سلام، تحیت میں سلام اور سلام کریں گے، مزاج اسی کریں گے اور سلام کریں گے، یہ ہے عادت، میں نے اپنے دوست سے کہا یہ تو جنت میں جو جائے گا وہاں اس کی عادت ہوگی، زمین پہ ایسا کوئی کلچر ہے، کوئی ماحول ہے،
نظارہ دیکھنے کو ملے. ہم لوگ ڈھونڈتے ہوئے چلے, کہیں نہیں ملے. بڑے جلسوں میں گئے, بڑے جلسوں میں گئے, کہیں یہ صفت نہیں ملی. ایک جگہ ملی بھی تو وہ یہ ملی کہ کہا جا رہا کہیے سبحان اللہ, کہیے سبحان اللہ, چھوڑ کے کہیے سبحان اللہ. اس نے کہا کہ ہوں گے. میں نے کہا دیکھو قرآن یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ ان سے کہا جائے گا کہو سبحان اللہ. قرآن کہہ رہا ہے اس سے کہیں گے سبحان اللہ, ان سے کہا نہیں جائے گا. ہم جلسوں کو چلتے رہے, ایک جگہ سے اور تقریب کی آواز آئی. میں نے کہا تو یہاں دیکھا جائے. اب جو آ گئے تو مولانا صاحب ممبر پہ تقریب کر رہے ہیں, مجمع بیٹھا ہوا ہے, مولانا فضائل پڑھتے جا رہے ہیں, مجمع اس سے کہتا جا رہا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک بار مولانا نے نہیں کہا کہو سبحان اللہ. میں نے کہا یہ پہلی عادت تو مل گئی کہ یہ اس سے کہہ رہے ہیں سبحان اللہ. اہل جنت جب جنت میں آتے ہیں ذکر اہل بیت سے خوش ہوتے ہیں تو کہتے ہیں سبحان اللہ. میں نے کہا دوسری عادت بھی دیکھو, دوسری عادت انہیں جیسے ہی مولانا کے بیان سے روحانی غذا ملی, نعمت ملی, مجلس ختم ہونے کے بعد صاحب مجلس سے شرمان کی صورت میں نعمت ملی, تبرک کی صورت میں نعمت ملی, تو نعمت پا کے مولانا کہا الحمدللہ. دوسری صفات بھی مل گئی, نعمت پا کے کہتے ہیں الحمدللہ. اور جب مجلس ختم ہوئی تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ کھڑے ہیں, یہ مٹما کھڑا ہے. میں نے کہا کھڑے کیا دیکھتے بھی ہماری نظروں میں حسین آ گئے. جب حسین کے دیدار کا یقین ہوتا ہے تو سارا مجمع کھڑا ہو جاتا ہے اور کھڑے ہو کے کہتا ہے السلام علیکم یا عبداللہ. یہ ہے یہ جنت. اور سے حسین کہیں پہ ماحول دیتا, لیکن شرط یہ ہے کہ معرفت کے ساتھ. میں نے کہا جامی لباس پہن کے داخل ہونے والے بہت سے آ رہے ہیں, مگر ان کو خوف یہی رہتا ہے کہ پکڑے نہ جائے. اور الحمدللہ سیرت نکاح رکھنے والے عسکری سپاہی حسینی سپاہی جو ہے وہ فوراً دیکھ کے پہچان لیتے ہیں کہ یہ فرضی ہے کہ اوریجنل ہے. یہ زبردستی لباس حسینی فوج کا پہن کے آ گیا. یاد رکھنا عزیزوں, دنیا کی جیل کی سزا اور ہے, حسین کی سزا اور ہوتی ہے. جرم ایک بستی میں کرتا ہے, جرم ایک جگہ کرتا ہے, مگر جب آگ سپاہی پکڑ لیتا ہے تو ساری دنیا میں اس کو نشر کر دیتا ہے تاکہ دنیا ہوشیار ہو جائے. جہاں بھی رسوا وہاں بھی رسوا. لہذا اپنے کردار کو سنا دو. حسین سپاہی پر کردار کا اصلاح فکر حسینی پر, فوج حسینی پر. اور جب اس منزل پہ آؤ تو کھل کے کہو لگتا ہے کہ آپ تب آپ رونا پہ رہے گا, ورنہ کسی کو حق نہیں ملے. اگر یہ باتیں نہیں مان کر اور حسینی سپاہی نماز کو پہلے کیا, نماز پر سے کوئی ڈر کر کے کوئی کام نہیں. میں نے کہا سر جی کا ماتم کیا ہے مولانا, کیسے نماز پڑھے, یہ زنجیر آپ کی ناجائز نہیں ہوگی, حرام ہو جائے گی اگر اس کی وجہ سے نماز چھوٹ رہے. یہ شبیداریاں حرام ہو جائے گی اگر نماز چھوٹ رہی ہے, یہ مجلسیں حرام ہو جائے گی اگر نماز چھوٹ رہی ہے. تو ہمیں شبیداریوں کو نہیں دیا, میرے جی نماز کو چھوڑ دیں. ابو سلامہ کربلا میں کہہ رہے ہیں, حسین کربلا میں مہر لگا رہے ہیں, حبیب اور سعید کو بھیج رہے ہیں, جاؤ جا کر کے میرے ساتھ سے کہو نماز کی مہلت دے دے. جنگ لوگ کی جائے نماز کی.
کے لیے جنگ لوگ کی جا رہی ہے. سپرین علی کہہ رہے ہیں جنگ لوگ پاؤ نماز کے لیے. ہم نماز کو ان پر سے پڑھتا ڈالے جا رہے ہیں. اہمیت کو سمجھے عباس اس دلیر رسول کہ جس نے یہ بات کی تھی کہ تم میں سے کس کی جرأت ہے جو میرے حسین نظر اٹھا رہے سچ ہے جب تک اخبار زندہ ہے کسی کی مجال نہ ہو کہ کوئی حسین کی طرف نظر اٹھا رہا. یہی وجہ ہے ازادار کہ بال عباس زینب نے بھی وصیت پڑھا نہیں تھا عباس تم جب تک تھے ہمارے پردہ سلام بیویوں میں لٹا گئی تھا دوسرا دن کے بعد عباس بیویوں میں قریب آؤ قریب آئی جیسے ہی قریب آئی زینب نے عباس کے پاس جو کہا بیٹے کا بیویوں مجھے معاف میں نے جن بازوں پہ کے سہارے پہ تم سے وعدہ کیا تھا چادروں کا وہ بازو کٹنے جا رہے دو دن پہلے سے میرا اشارہ اس بچی کو اپنے جگہ سے کتنا کتنا جب شمل راجب آئے سکینہ نے حسین کو نہیں پکارا بلکہ عباس کو پکارا. جب کسی نے زینب لگائی تو عباس کو پکارا. جب اس پہ تازیانی لگے تو عباس کو پکارا. جب ان کی ننگی پیٹھ پہ سکینہ کو باندھا گیا تو عباس کو پکارا. عباس کے سینے عجب نہیں شامِ غریبہ میں سکینہ نے یہ بھی فریاد کیا چچا کاش پیدل چلنے کی عادت ہوتی. عباس اور سیدِ سجاد ان دونوں کو زینب کے پردے کا پڑا ہے. کربلا میں جو خرابی سجاد اور عباس کی آپسی مشکل نقشہ زینب کا عباس سجاد نے بنایا بیچ میں پوری کا غائب آ گیا ادناب میں اہل بیت کا خیمہ ہوگا اس کے بعد اصحاب انصار کا خیمہ ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ کسی صحابی کی آواز زینب کی آئی زینب کی آواز کسی صحابی کی آئی جس سجاد نے پردے کا اہتمام کرتے ہوئے اس طرح نقشہ بنایا ہو سر تم نے کبھی محسوس کیا وہی سجاد ہے اونٹ کی ننگی پیٹھ پہ بغیر مکہ چادر کے زینب ہے پرویا. عباس پر زینب کے پردے کا کتنا خیال تھا. مدینے سے زینب کا گھر سے نکل رہی ہے آواز کیا خبردار ہے مدینہ کوئی گھر کے باہر نہ ہے میری شہزادی نکل رہی ہے آواز میں بیٹھ کے جا رہی ہے سواری چل رہی ہے کبھی آگے جا رہے کوئی راستے میں ساتھ نہ دکھا رخ موڑ لے ادھر سے میری شہزادیوں کی سواری آ رہی ہے کبھی پیچھے جا رہے ہیں ابھی رکے رہو پیچھے پیچھے نہ ہو آگے میری شہزادیاں جا رہی ہیں اتنا اہتمام پڑے گا
سنو کس کو پر اتنا اعتبار ہے نا مجھے یزید کو بھی پتا ہے کہ عباس کو زید کی چادر کا کتنا خیال عباس کا ایک لقب ہے بابر حسین یہ لقب حقیقت عباس کو زینب نے دیا ہے حسین کا دروازہ حسن کی شہادت کے بعد میں بھی آپ کو امانت کر رہا ہوں حسین حسن کی شہادت کے بعد زینب نے گرگا بار اب مجھے خوف ہے کہ کہیں کوئی ثابت میرے پاس آئے حسین کو کوئی تکلیف نہ پہنچا کہ شہزادی جب تک عباس زندہ ہے اب کوئی آقا سے نہیں ملے گا جسے حسین سے ملنا ہوگا وہ پہلے عباس سے اس دن سے عباس کا لقب باب حسین کرا گیا علی باب علم نبی ہے حسین باب حسین عباس باب حسین اس کو زینب کے بندے کا کتنا خیال فوج یزید کی جانتی یہی وجہ ہے عباس کی شہادت جو یہ تاکہ قید خانے شام سے رہا ہو کر کے واپس کربلا زینب نے حسین کی قبر پر ماتم کر دیا اس کے بعد آواز کی سجاد مجھے غیرتدار کی قبر پر لے چلا سجاد نے نبی کے پاس پکڑے لے کے کوئی دور چلا فرات کے قریب پہنچا پہنچنے کے بعد ایک قبر کے پاس رک گئے کہا کس کی قبر کہا بجا چچا عباس زینب نے قبر دیکھا سجاد کو دیکھا قبر دیکھی سجاد کو دیکھا سوال کیا سجاد کس کی قبر پہ لایا کہا عباس کی قبر پہ کہا سجاد جیسے تجھے پالا ہے نا ہاں جزا کرنا جزا کرنا آپ کی آوازیں بڑا بول رہی ہیں جیسے میں نے تجھے پالا ہے میں نے عباس کو بھی پالا ہے سچا تیرے چچا کے قلب اتنا چھوٹا تو نہیں آپ بھی اما میرا چچا اتنا چھوٹا تھا کہ نہیں تھا کیا پھر یہ تو کسی بچے کی قبر لگتی ہے کہ نہیں تو بھی اما میں نے اپنے ہاتھوں سے چچا کو دفن میرے چچا کی قبر ہے بس زینب کہتی سچا تو بتا میرے باپ کی قبر اتنی چھوٹی کیسے ہو کبھی اما نہ پوچھو برداشت نہ کرتا چھوٹی تھی کب قیامت قیامت گزرے برداشت نہ کر پاؤں گا باز چادر چھن گئی کہ قیامت نہیں حسین مارا گیا قیامت نہیں بازاروں میں پھرائی گئی قیامت نہیں دربار میں لے جائی گئی قیامت نہیں قید خانوں میں رکھی گئی یا قیامت نہیں تھی اب کون سی قیامت بچی ہے کب بھی ابا زینب نے کہا بیٹا بتا سجاد بتا کون سی قیامت رہے گا میں اتنا سنا سجاد کہتے ہیں سنو عباس کو پڑتا ہے زینب کا زینب کی چادر کا کتنا خیال تھا عباس کو عراق کے بزرگ عالم نے سلام کرتے ہوئے کہا السلام علیکم یا حجاب زینب اے زینب کی چادر چادر کے محافظ نہیں چادر کے محافظ کو اکبر کہتے ہیں قاسم کہتے ہیں یہ چادر کے محافظ عباس چادر کا محافظ نہیں ہے عباس تو چادر زینب سچا کہتے ہیں جس بھی اللہ
جب خیمے میں آگ لگی نا, ظالم نے نہزے سے آپ کے سر سے چادر چھینی, کہا بیٹا کب پیما شمرے ملون چادر کو ہوا میں لہراتے ہوئے چچا کے لاشے کے پاس آیا اور آنے کے بعد اپنے بغل سے تلوار نکالی, چچا کے بدن پہ تلوار مارتا جاتا, آواز دیتا ابا چچا, میں نے چچا سے پانی کے لیے کہا
میرا چچا پانی لینے کے لیے گیا، ابھی کچھ دیر میں پانی لائے گا، میں تم سب کی پیاس بجھا رہا ہوں، میں تمہیں بھی پانی دوں گی، تمہیں بھی پانی دوں گی، تمہاری بھی پیاس بجھا رہا ہوں۔ یہ کہتے کہتے سکینہ کہتی نہیں، تم سب تو پھر بھی بڑے ہو نا، تم سے زیادہ چھوٹا، تم سے زیادہ پیاسا میرا بھیا ابھی اصغر ہے۔ دیکھو وہ عالم چاہ رہا میرے چچا کا، عالم جھکا چچا پانی لے کے آ رہا ہے، پانی لے کے آ رہا ہے، بس کیا پوچھ جائے گی، مجلس تمام ہو گئے، کیا پوچھ جائے گی، علم آ رہا ہے، علم آ کے کیا کرے گا، سکینہ دیکھ رہی ہے کہ ایک مرتبہ سکینہ کی نگاہوں نے دیکھا، ایک مرتبہ آنا، ایک مرتبہ بولا تیرا سبھی کی طرح چھوٹا، سکینہ نے گلے کا پکڑا، بچوں دعا کرتی ہوں آمین تو اے اللہ میرے چچا کی ہے، بچوں دعا کرتی ہوں دعا کر رہا تھا، آمین پھر اٹھا گرے نہیں، میرا چچا ہم لے کے آ رہا ہے، پانی لے کے آ رہا ہے، کچھ کرنا بڑا کچھ قدم آگے بڑھا، ایک مرتبہ سکینہ نے پیوا ہی مت ہوتے گا، علم جھکا، اب جو علم جھکا سکینہ کی نگاہوں نے دیکھا، ادھر علم جھکا ادھر حسین اٹھے، سکینہ کہتی گھبراؤ نہیں چچا پانی لے کے آ گیا، پانی لے کے آ گیا تو ہماری پیاس بجھ جائے گی، ہماری پیاس بجھ جائے گی، پانی آ گیا میرا بابا جا رہا ہے چچا کو لینے کے لیے، پانی لے تو جب میرا بابا آئے گا چچا آئے گا ہماری پیاس بجھے گی، اے سو پارو سکینہ بچوں کو دلاسا دے رہی ہے، وہ سائن گئے اب جو آئے خالی نہ پایا، سکینہ نے آواز دی اب کبھی پانی نہ مانگوں گی، سکینہ نے کہا بچہ میں ابا سے خاصی پوچھنے کر دے کے اے بابا، میرا چچا پانی نہیں مانگوں گا، اے سو مارو میں ایک چھوڑا میں اس کا حسین گئے تو لاشا لائے گا، لاشا لائے خیمے میں رکھا، بیویوں نے تو رات کیا، کبھی لیلا کافر کو پرسا دیا گیا، کبھی زینب کون محمد کا، کبھی فرما قاسم کا پرسا کیا گیا، اب جو آ رہا ہے لاشا نہیں آ رہا ہے خالی علم نہ آ رہا ہے، جانتے ہو جیسے ہی علم آیا حسین خیمے میں نہیں گئے، خیمے کے در کے پاس علم کو یوں رکھا جیسے لاشا نے کہا، لاشا کی طرح علم رکھ کر کے حسین علم کے پاس زمین پر اڑا